السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستو میں تھوڑا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی۔ تو دوستو اج منڈی تے وزٹ کرنے ہیں، لوڈڈ منڈی تے جانور چیک کرنے ہیں جناب۔ جڑے اس ٹائم جناب لوڈڈ منڈی آئے ہیں، ماشاءاللہ بہترین جناب جانور نکوڑا والے مکھی چین جناب جانور جڑے لوڈڈ منڈی آئے ہیں جناب، وہ جانور چیک کرنے ہیں، منڈی تے وزٹ کرنے ہیں۔ تو جنہیں دوستو اج تک میرا چینل رازق ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیتا، سبسکرائب کریں نہ لائک کریں نہ ٹی وی دباؤ، تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن تک بآسانی پہنچتا رہے۔ یہ جناب تھی چیک کرو، ماشاء اللہ بہترین جانور جناب نکوڑا دے، زبردست جناب اے پلس کوالٹی جناب جانور نے پا۔ تو صرف جناب منڈی سے وزٹ کرنے، منڈی سے جانور جناب صرف چیک کرنے پہ کتنے جانور منڈی سے آئے۔ باقی جی نا دوست، اجے تک بھی میرا چینل نے سبسکرائب کیتا، میرا چینل نو سبسکرائب کریں، لائک نال گھنٹی نوں دباویں، تاکہ آون والی ہر نئی ویڈیو دا نوٹیفیکیشن تواڈے تک بآسانی پہنچدا رہے۔ دیکھو ماشاء اللہ ڈیری جناب کھڑی نے، تو ہر بندہ جن کے پٹھے بھی کھلا رہی ہے ماشاء اللہ۔ یہ جناب ایک بیتل ماشاء اللہ کھڑا جناب، تو یہ بھی ماشاء اللہ تم چیک کرنے جناب۔ اس بعد جناب تم دوسرے جانور بھی چیک کراواں گے۔ تو باقی جنہیں دوستوں اجے تک سارے چینل سبسکرائب نہیں کیتا، سبسکرائب کریں نہ لائک نہ گھنٹی نہیں دبا، تاکہ آنے والے ہر نئی ویڈیو نوٹیفیکیشن تھوڑے تک بس ہے۔ وہ کیونیں پیا کھیرا دوں کھیر کے ریٹ یہ کل 35,000، فائنل کن فائنل 32,000 جناب ماشاء اللہ چیک کر لو، فائنل کا جناب ریٹ 32,000 روپئے۔ منہ کھیرا جناب کٹورا ہے بھیا، عمر تقریباً 10 مہینے عمر ہونی ہے۔ یہ بھی جناب چیک کرو، باقی دوست اگر نویں منڈی کا وزٹ کرے، سو صبح 75 ڈار والا منڈی کا۔